دیوان اقبال میں نیو ایرا گرامر اسکول کی 21ویں سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ممبر پرائز کنٹرول کمیٹی عابد میر اور اسکول پرنسپل آفتاب احمد قریشی بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ طالب علموں نے تقریب کو یادگار بنانے کے لیے شاندار پرفارمنسز پیش کی، شرکا نے بھی کھل کر داد دی، حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ میاں اسلم اقبال نے بچوں کے ساتھ ساتھ والدین کی محنت کو بھی سراہا، کہا کہ یہ بچے ہی ہمارا مستقبل ہیں، انہی نے ملک و قوم کو آگے لے کر چلنا ہے۔ سب سے پہلے والدین کو بہت بہت مبارکباد، ٹیچر کو بہت مبارکباد کہ جنہوں نے بڑی محنت کی ہے بچوں کے لیے، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو بچے آج کے سامنے ہمارے بیٹھے ہیں یہ ہمارا کل ہے، انہوں نے انشاءاللہ تعالی اس آنے والے دور میں اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے۔ تقریب کے اختتام پر ہونہار طلبہ کے ساتھ ساتھ اساتذہ کو بھی انعامات سے نوازا گیا۔ کیمرامین اکرام شاہ کے ساتھ نتاشا رحمان، لاہور نیوز۔